أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. یم بستی پر سے آج کے سہن فور نمائند درہمی انشاءاللہ العزیز تحت مقدس محترم جائی ویتنیم انشاءاللہ وارکار سہن نمائندگی کرنیم نہ صرف پانی بستی ہوں نمائندگی بلکہ پانی زلچ بلکہ پانی ریاست یا پانی ملکچ رہ کرنیم سکرنس نمائندگی آپ گشی آتھا ہوں سہر نیش سچن کا عام جائے کے پہچے اللہ تعالیٰ سنز نشانی شعائر اللہ یمن وانے جی تو کرو انداز یور جو درہ خاموش یور گجو یم ساتھی وائتن کھانے کعبہ وچن پنے وچن خدا بوڑ نشینیش پروردگار سنسے تحتمشن لگت حجر اسود سو وچنیم ملتظم وچنیم باب کعبہ وچنیم تاکو سیتی مقام ابراہیم تاکو سیتی چاہے زمزم تت پیٹ سیتی نبرکن صفا تو مروہ ان صفا والمروت من شعائر اللہ تت پہ نیرن ذرا نبر کن مروہ گیٹ نبر کن نیرن ایسا مقدس ترین جائے یہ تنس یا دنیا سمجھ آئی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تی ہاں جائے پیدائش تکنس یہ تنس میکیس تکا مکتب چلنج کتاب سوچن گاری ہیرا گاری سور تم علاوہ قدم قدمس پیش تک اللہ تعالیٰ سے نشانی تم ساری نشانی وشنی عدلیم نیرن مدینہ پاک تو مدینہ سمز یہ تنس ڈاف ترائیوچ چھے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم توتی ویتنیم پیاری نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے منظار قبری وجبت لہو شفاعتی یہ میں قبری ہن زیارت کر تمسیز شفاعت گئی واجب میں پیٹھ تمسی تیتھے پیٹھ ویچھل یہ پیٹھ آگ زند انسان وچھن چھو رت پیٹ تمس پتہ لگن کس آو کت پیٹ چھو مہلس کیا چھو سن آو پور تعارف چھو تمن آسن یل تی تم تبرتن کار نیرن تم چھو وچھن تیت پیٹ یہ ایک مقدس ترین فریضہ ہے تمام عبادتوں میں یہ ٹاپ کلاس کی عبادت ہے جو ہمارے یہ بھائی ہماری یہ بہنیں ادا کرنے جا رہی ہیں سہری چیسمز تقریباً سہری چاہت لائک تم ہے کہن گشت لیکن کیس کرن لا پروہی کیس ونن پگا کیس ونن کہل کیا یہ چھو سو موقع کیس کرن سہری ذہن سمجھ تھا اوکا یہ چھو آخ فریض یمی ترو یہ تہان سرمائی اوسوس کی ویتیت ہے کہ توت لیکن کرن ادا یہ حاج کی توہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماؤن کہ تمشکش برابر اسو یہودی کی حیثیت سے مرا یا نصرانی کی حیثیت سے مرا یہ ذہن میں رکھے کہ بہت خطرناک اور بڑی وعید ہے لہذا یہ موقع ہوتے ہیں اپنے آپ کو یاد دلانے کے کہ بہت بڑا فریضہ ہے خام خاص من گسوں نے اسی ترک کر لی بے یوز عظیم جائش ہے ایسے کسے آسن بار بار گسمک شوق بار بار گساوے سواتن تحت مقام اس بے یتنس دعا کی قبولیت کی جگہیں بہت ساری وہاں پہ ہیں یہ منچ ون نامت یہ منچ خبر تھی لیکن ون تشاہو ٹریننگ منچ تھی کہ کم کم مقام تیتنس تیتنس ونو اسی من تیبن یاد ہے یہ سائر یتنس حاضر چھے یہ ان کی آنکھیں جو ہیں ترستی ہیں یا یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے لئے بھی دعائیں ہیں اس لئے آپ کا یہاں پر ایک ٹوٹے ہوئے دل کے ساتھ آپ کو رخصت کرنے جا رہے ہیں اور ٹوٹے ہوئے دل کے ساتھ اور نم آنکھوں کے ساتھ یہ اس بات کا اظہار کر رہے ہیں کہ آپ وہاں جا کر اپنی اس حالت زاری میشو بوزن تو یہ مک ذکر یہ تکنس کرنا پروردگار بڑھ کر دعا کرنا کہ سائن ہم ہم تو غم کیش میں اور سائن پریشانی کر دور سائن مشکلات کر آسان نہ صرف اپنے لیے بلکہ اپنے سارے بھائیوں کے لیے
वो हमारे हिंदू भाई हो, सिख भाई हो, ईसाई हो, हर एक के लिए दुआ करना वो बहुत लाजमी है हमारे लिए कि सारे खातर खुशहाली, सारे खातर अमन, सारे खातर रचर, फसाद निश दूर, बदहली निश दूर, आपसी दुश्मनी, आपसी सरफटोल, आपसी नफरत एम कैसे खात्म कर सुन इन दो के चाटे ने दुनिया पे तुम कसा चाटे ने भाई भाई की तरह प्यार से रहकर मोहब्बत के साथ रहते हुए जो दिन भी हमने यहाँ पे काटने हैं तुम कसा तिर पेट चाटे लिहाजा इस अजीम जाए तकरस बात नहीं जरूर तु असैर सलाम सलाम ते बात ना हुई छे जनाब मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तीन सैथी तदनस सिद्दीक अकबर रदी अल्लाह ताला ने फारूक आजम रदी अल्लाह ताला ने और तम अलावा यम तदनस 10,000 से जायद सहाबा जन्नत बकी में है कुछ सहाबा है मकास में तैतीस तिम बहरहाल ये तनस थी ये तत तो वैतु तदनस तो आख्त सलाम तिवानी और बेगो तदनस खसूसी दुहान मन याद था पन्नी।